समंदर में जहाज अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था। जहाज में बहुत सारे मुसाफिरों के अलावा एक औरत ऐसी भी थी जिसके यहाँ बच्चा पैदा होने वाला था। पुरस्कून समंदर की लहरें अचानक तूफान में बदल गईं। सभी मुसाफिर हैरान थे कि अचानक मौसम ने अपना मिजाज क्यों बदल लिया। समंदर की मौजों और हवा के तेज झोंकों ने जहाज को कई टुकड़ों में बदल डाला। वो औरत जिसका बच्चा पैदा होने वाला था, मारे खौफ के बेहोश हो चुकी थी और जहाज के एक टूटे हुए तख्ते पर लेटी हुई थी। ये तख्ता समंदर की तेज लहरों के साथ बह रहा था और इसी हालत में औरत के यहाँ बच्चा पैदा हुआ। अगले लम्हे मलकुल मौत को हुक्म हुआ, औरत की रूह कब्ज कर ली जाए। नाजरीन, हुक्म की तामील पलक झपकने से पहले हुई और वो बच्चा अकेला तख्ते पर पड़ा हुआ कई दिन बाद समंदर के किनारे आ पहुंचा। समंदर के किनारे खड़े एक शख्स ने जब ये दिलसूज नज़ारा देखा तो मैयत को वहीं दफन करके बच्चे को अपने साथ घर ले आया। बच्चे को देखकर उसकी बीवी बहुत खुश हुई क्योंकि उनके यहाँ कोई औलाद ना थी। उन्होंने बच्चे का नाम शहदाद रखा और बड़े लाड प्यार से उसकी परवरिश की। शहदाद छोटी उम्र में ही ज़हीन और चालाक था। जब उसकी उम्र 7 साल हुई तो एक रोज वो बच्चों के साथ खेल रहा था। अचानक शोर उठा, बादशाह की सवारी आ रही है। सब बच्चे बादशाह के डर से भाग गए, लेकिन शादाद एक टीले के पीछे छुपकर बादशाह की सवारी और शाही लश्कर का नजारा करने लगा। जब बादशाह की सवारी गुजर गई तो कुछ प्यादे गिरी पड़ी चीजों की खबरगिरी के लिए आए। उनमें से एक ने वहां गिरी हुई पोटली पाई। जब उसने उसे खोला तो उसमें सुरमे दानी थी। उसने अपने साथी से कहा, मैंने सुरमा पाया है, अगर तुम्हारी इजाजत हो तो मैं इसे अपनी आंखों में लगा लूं, क्योंकि मेरी बिनाई कुछ खराब हो रही है। उसके साथी ने जवाब दिया, अव्वल तो जमीन पर गिरी हुई चीजों को उठाना नहीं चाहिए। अब अगर तूने इसे उठा ही लिया है तो आजमाए बगैर मत लगाना। ये सुनकर प्यादे ने इधर उधर देखा। उसे शदाद नजर आया। उसने उसे बड़े प्यार से बुलाया और कहा, आप बेटा, तेरी आंखों में सुरमा लगा दें ताकि तेरी आंखें अच्छी लगें। नाजरीन, जैसे ही शदाद ने सुरमा लगाया उसके 14 तबक रोशन हो गए। उसे जमीन के अंदर से मदफून खजाने नजर आने लगे। शादाद चालाक तो था ही, उसने बड़ी चालाकी से रोना पीटना शुरू कर दिया। हाय जालमो, तुमने मेरी आंखें फोड़ दी। हाय, मैं अंधा हो गया, मेरी आंखों में कैसा जहर लगा दिया। मैं बादशाह के पास जाकर फरियाद करूंगा और तुम्हें सजा दिलवाऊंगा। जब प्यादों ने ये सुना तो डर के मारे सुरमेदानी वहीं फेंकी और भाग खड़े हुए। शदाद उनकी बुजदिली पर बहुत हंसा और सुरमेदानी उठाकर घर ले आया। अपने बाप को सारा माजरा सुनाया। बाप ये सुनकर बहुत खुश हुआ और उसने कहा, हम रात को जब सब सो जाएंगे अपने एतमाद के मजदूरों के साथ जाएंगे। जहां तुझे मदफून खजाने नजर आएंगे हम निकाल लाएंगे। इस तरह शदाद ने बहुत सारा मालो दौलत इकट्ठा कर लिया और आए दिन गांव वालों की दावतें करके उन्हें अपना रफीक बना लिया। कुछ अरसे बाद शहजाद ने गांव के सरदार को कत्ल करके खुद सरदार बन गया। जब ये खबर हाकिमों और दूसरे सरदारों तक पहुंची तो उन्होंने शहजाद को सजा देने का फैसला किया। इससे पहले कि वो कोई कदम उठाते, शहजाद ने अपनी फौज तैयार कर ली और सबको एक एक करके हलाक कर दिया और देखते ही देखते रूए जमीन का बादशाह बन गया।
بے شمار مال و دولت، وسیع ترین سلطنت، اپنی ذہانت اور بے پناہ طاقت کی وجہ سے شداد تکبر میں مبتلا ہو گیا اور خدائی دعویٰ کر بیٹھا۔ ناظرین، اس وقت کے عالموں نے شداد کو راہ راست پر لانے کی کوشش کی، لیکن شداد کا کہنا تھا دولت، شہرت، عزت و حشمت سب کچھ میرے پاس ہے، پھر میں کیوں کسی رب کی اطاعت کروں؟ عالموں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، یہ دنیا فانی ہے، اگر تم ایک اللہ کی عبادت کرو گے اور اس کی وحدانیت پر یقین رکھو گے تو بدلے میں تمہیں جنت ملے گی جو اس دنیا سے کروڑوں درجے بہتر ہے۔ شداد نے پوچھا، جنت میں کیا خوبیاں ہیں؟ عالموں نے جو جنت الفردوس کے متعلق پڑھا سب کچھ بیان کر دیا۔ شداد یہ سن کر حقارت سے ہنستے ہوئے کہا، مجھے ایسی جنت کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ میں اس دنیا میں اس سے بہتر جنت بنوا سکتا ہوں۔ چنانچہ اس نے اپنے اعتماد کے 100 آدمیوں کا انتخاب کیا اور ہر آدمی کے نیچے ہزار ہزار آدمی دیے اور انہیں 10 کوس لمبا، 10 کوس چوڑا اور 40 کوس اونچا مقام بنانے کا حکم دیا، اور اس شہر کی بنیادیں پانی کی سطح کے قریب سے اٹھائی گئیں اور اس کی بنیادوں میں سنگ سلیمانی بھری گئی، اور جب یہ بنیادیں زمین کے برابر ہو گئیں تو سونے اور اشرفیوں کی اینٹوں سے دیواریں چنوائی گئیں، اور اس شہر میں ہزارہ محل تعمیر کروائے گئے، اور ہر محل کے سامنے نہر اور حوض موجود تھے، جن کے فرشوں میں نیلم یاقوت جیسے پتھر کی دریاں بچھائی گئیں، اور ان کو دودھ، شراب اور شہد سے بھر دیا گیا۔ نہر کے کنارے درخت لگوائے گئے جن کی جڑیں سونے کی، پتے زمرد کے اور پھل ہیرے موتی جیسے جواہرات کے بنوا کے لٹکوائے گئے، اور اس طرح ایک بے مثال شہر تعمیر کروایا گیا۔ جب یہ شہر بن گیا تو شہزاد نے وزیروں مشیروں کو حکم دیا وہ سب اس شہر میں جا کر رہیں، اور خود اپنے لشکر کے ساتھ تکبرانہ انداز میں اس شہر کی طرف چل پڑا۔ شہر کے لوگ بادشاہ کے استقبال کے لیے دروازے پر آئے ہوئے تھے۔ جب شداد پہنچا تو اس نے شہر کے دروازے پر ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ شہزاد نے پوچھا، تم کون ہو؟ اس نے جواب دیا، ملک الموت۔ شہزاد نے پوچھا، یہاں کس لیے آئے ہو؟ جواب دیا، تمہاری جان لینے آیا ہوں۔ شہزاد نے کہا، مجھے اتنی مہلت دے دے میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ سکوں۔ جواب دیا، مجھے اس کا حکم نہیں۔ شہزاد نے کہا، مجھے اتنی مہلت دے دے میں گھوڑے سے اتر آؤں۔ جواب ملا، اس کی بھی اجازت نہیں۔ چنانچہ اس کا ایک پاؤں شہر کی چوکھٹ پر تھا اور دوسرا گھوڑے کی رکاب میں تھا، اس کی روح قبض کر لی گئی۔ اس کے بعد اسرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری، وہ شہر زمین میں ایسا سمایا کہ اس کا نام و نشان بھی باقی نہ رہا، اور تمام لوگ ہلاک ہو گئے۔ ناظرین، ایک بار اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے پوچھا، تجھے روح قبض کرتے وقت کسی پر رحم بھی آیا؟ ملک الموت نے عرض کیا، ایک اس بچے پر جب تو نے تختے پر سمندر کی لہروں میں اس کی ماں کی روح قبض کرنے کا حکم دیا تھا، اگر تیرا حکم نہ ہوتا تو میں ہرگز ہرگز جان نہ نکالتا۔ اور دوسرا اس بادشاہ پر جس نے ایک کمال شہر تعمیر کروایا اور تو نے اسے دیکھنے کی مہلت تک نہ دی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو نے ایک ہی بندے پر 2 بار رحم کھایا ہے، یہ وہی بچہ تھا جسے ہم نے سمندر میں بھی محفوظ رکھا اور اسے
دنیا میں بادشاہت عطا کی، لیکن وہ تکبر میں پڑ گیا اور آخرکار اپنے انجام کو پہنچا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔